خطاب ہے اے مسلمانوں تم ان پتوں کو سمجھنے کے لیے ان برہ کی بارگاہ ناز میں آنا ہوگا ان علماء کے موقع جماعت کے ساتھ ہونا ہوگا علماء کی بارگاہ ناز میں آ کے ان کے دامن کو پکڑنا ہوگا اللہ اکبر لیکن ایک مومن جو ہوتا ہے وہ بے سہارا نہیں ہوتا ہے ایک مومن جو ہوتا ہے بغیر سہارے کو نہیں ہوتا ہے ارے مومنوں کو سہارا دینے کے لیے اللہ رب العزت نے اجمیر میں غریب نواز کو بھیج دیا ہے مومنوں کو سہارا دینے کے لیے اللہ رب العزت نے مخدوم اشرف کو بھیج دیا ہے ایک مومن کو سہارا دینے کے لیے اللہ رب العزت نے غوث اعظم کو بھیج دیا ہے غازی طالب کو بھیج دیا ہے مخدوم اشرف کو بھیج دیا ہے بریلی میں اعلی حضرت کو بھیج دیا ہے ابھی تاج الشریعہ کو بھیج دیا ہے ایک مسلمان کتنا پختہ ہوتا ہے اپنے عقیدے کے حوالے سے ایک